الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وقال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف پڑھ لے سارے اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل
ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آدمی کا جسم ہے کیا جس شیدا ہے جہاں ایک مٹی کی عمارت ایک مٹی کا مکان خون کا گارا بنایا اینٹ جس میں ہڈیاں چند سانسوں پہ کھڑا ہے یہ خیالی آسمان موت کی پرزور آندھی جب آ کے اس سے ٹکرائے گی یہ ساری عمارت ٹوٹ کر خاک میں مل جائے گی کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے اگر آپ تھوڑی سی مجھے اجازت دیں اور وقت ابھی اس بات کی بھی چھوٹ دے تو برکت والی محفل ہے برکت والا ماحول ہے بہت سارے افراد باوضو ہو کے بیٹھے ہیں عشاء کی نماز کے سجدے کر کے بیٹھے ہیں اگر تھوڑا سا دو تین منٹ اللہ کا ذکر کر لیں پھر اس کے بعد اپنی سلسلہ آگے چلتا رہے گا خود ہی تو کہتے ہو یار جلسہ دوپہر کو نہ رکھو دکانداری کا وقت ہے رات کو فارغ ہوئیں گے جو مرضی کرتے رہے مولوی صاحب ساری رات ہی تو اڈی ہے پڑھو درود شریف اللہ کا ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں افضل ذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم
illallah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa barik wa sallam اللہ تعالی وسلم ایک مرد آنکھیں بند کر کے بھائی ذرا ذرا سر نیچے کو جھکائیں اور آنکھیں بند کر لیں ہونٹ کے ساتھ ہونٹ ملا لیں زبان اوپر تالو کے ساتھ لگائیں دل کی دھڑکن ناک کے ذریعے سانس لیں اور دل کی دھڑکن کے ذریعے محسوس کریں کہ دل دھڑکتا ہوا کہہ رہا ہے اللہ جزائے خیر عطا فرمائے روزانہ اپنے رب کو یاد کیا کریں جو دنیا میں اپنے رب کو یاد کرے گا قبر میں بھولے گا نہیں فرشتے سوال کریں گے من ربو کا فوراً کہہ دے گا اللہ جسے دنیا میں یاد نہ رہا اسے قبر میں کیسے آئے اور آپ کو پتہ ہے آپ نے اپنے رب کا ذکر کیا تم نے فیصل آباد میں ذکر کیا اور آپ کا میرا ذکر آسمانوں پر ہو رہا ہے اور وہ مخلوق کر رہی جس نے کبھی گناہ کا سوچا ہی نہیں جس سے کبھی گناہ سرزد ہی نہیں ہوا وہ اللہ کی مخلوق کر رہی ہے اے آدم کے بچے تو صبح شام مجھے یاد کر لیا کر سارے دن کی تیری ضرورتیں میں پوری کر دیا کروں اب درود شریف پڑھو ایک اور خوشخبری سناؤں اللہ بہت مختصر وقت لے کے بیٹھا ہوں جہاں چلا جاؤں حضرات چھوڑتے نہیں لاہور والوں نے کہا تھا 2:30 بجے چھوڑ دیں گے انہوں نے 5 بجے چھوڑا سمندری والوں نے کہا 7 بجے چھوڑ دیں گے انہوں نے 9:30 بجے چھوڑا اب سفر یہاں سے گھر کا نہیں بہت دور کا ہے صبح سرد کی طرف کا دعا فرمائیے اللہ آسانی والا معاملہ فرمائے آپ نے اللہ کا ذکر بھی کیا درود شریف بھی پڑھا زمین پہ خدا کا ذکر ہوا آسمانوں پر آپ کا ذکر
ہمارا عقیدہ حیات النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ثم صلوا علیہ، حضور اپنے روزے میں زندہ ہے بے شک، آپ کا بھی ایمان ہے بے شک، درود شریف یہاں پڑھو فرشتے داغ لے کے جاتے ہیں، وہاں پڑھو خود کانوں سے صلوات پڑھاتے ہیں بے شک۔ میرے امتی من زار قبری بعد موتی فقد زارنی فی حیاتی، تیرا دل کرے نا مجھے میرا چہرہ دیکھنے کا، میرے سے ملاقات کرنے کا، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے میرے مدینے میں آ جا، سبحان اللہ، میرے روزے کے سامنے کھڑا ہو کر ذرا مجھے تک تو صحیح نا، میرے روزے کو سنہری جالیوں کو دیکھنا، آنکھیں پھاڑ کے نہیں جھکا کے دیکھنا، حسان میری مجلس کا شاعر ہے لیکن اسے بھی آنکھیں پھاڑنے کی اجازت نہیں تھی، ابو بکر کی گودی میں 3 دن میں لیٹا رہا لیکن ابو بکر نے بھی آنکھیں کھول کے نہیں دیکھا، ادب کا تقاضا بھی رکھنا ہے، یہ نہ ہو آنکھیں کھول لے اور یوں کرنے لگ جائے، ایمان بھی چلا جائے گا۔ یا تو جبرائیل 24,000 مرتبہ آیا، ابراہیم علیہ السلام کے پاس 23 مرتبہ آیا، 24 مرتبہ رحمت دو عالم کے پاس 24,000 مرتبہ خدا کا پیغام لے کے آیا، 24,000 ہمارے پاس تو گناہوں والی، اللہ معاف کرے آپ کی بات نہیں کرتا، ہم تو نکمے سے لوگ ہیں، گناہوں والی آنکھیں ہیں، آپ دیکھو فرشتوں نے کیسے مجلس کو گھیر رکھا ہے، ادھر درود پڑھ رہے ہو ادھر تحفہ لے کے حضور کے روزہ انور میں، ہر رنگ کی تھیلیوں میں جنت کی تشتریوں میں لے کے جا رہے ہیں، جب کہہ رہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا میں مسجد حنفیہ میں مولانا اشفاق صاحب کے جلسے میں آئے ہوئے، مشہور تو مسجد جٹا والی ہے، امام گجر ہے، یہ مجھے سمجھ نہیں آیا، میں مسجد جٹوں کی ہو اور گجر امام ہو نبدی کوئی نہیں، گجر اپنی جگہ کرتا ہے، جٹ اپنی جگہ کرتا ہے، تو جب یہاں سے دروشی وہاں جا رہا ہے نا تو گمنام نہیں جا رہا، نام کے ساتھ جا رہا ہے، فلا فلا کے بیٹے نے بھیجا ہے، پھر وہاں دروشی سن کے جواب آ رہا ہے، فلا فلا کے بیٹے کو کہہ دینا قبول بھی کر لیا ہے، تجھے سلام بھی بھیجا ہے، اور انشاءاللہ ہمارا عقیدہ ایمان ہے، جس نے یہاں حضور کو یاد کیا انشاءاللہ وہ ضرور بھیجتا ہے، جاؤ جس کی یادوں میں زندگی گزار رہے ہو جاؤ اس کا دیدار بھی کر کے آ جاؤ، میرا امتی تجھے اگر میری محبت کھینچ لائے نا میرے مدینے میں، جب دیکھے گھٹنے جواب دے گئے، کرسی پر نماز پڑھنے لگ گیا، جب دیکھے اصلی دانت ٹوٹ گئے اور 6 نمبر کا چشمہ لگ گیا، چھڑی ہاتھ میں آ گئی، سب کچھ فارغ ہو گیا بچے بچوں کے رشتے سے، اب کہتے ہیں بابا ویلا ابو جی تسی آ کے اخبار پڑھ جائے کرو، اخبار نہ پڑھا کر میرے پہ درود پڑھا کر، سب کچھ چھوڑ تو نے جداد بچوں کی سپورٹ کر دی، اب تو بونس پہ احساسے ہیں جی رہا ہے، تو سب کچھ چھوڑ کے میرے مدینے میں کیوں نہیں آ کے بیٹھ جاتا، کسی کونے میں آ کے بیٹھ جا موت کا انتظار کر، اگر وہاں موت آ گئی پڑوس میرا مل گیا یہ پڑوس قیامت کی صبح تک جاری رہے گا، تم نے موٹر سائیکل پہ لکھا دیکھا ہوگا سنم بے وفا، تم نے یاری ایسو کے ساتھ لگائی جو بے وفا نکلے، آمنا کے لال کے ساتھ لگاتے جب تک جنت کے دروازے تک نہ چھوڑتا، تیرا میرا ہاتھ نہ چھوڑتا، بھائی ہمارا تو انتخاب ہی غلط رہا، ہم تو یار اس کے بنے جس نے ہماری جیب کو دیکھا، میرے پڑھا نہیں ہے لیکن میں اللہ والوں کے پاس بیٹھتا ہوں، میرے بڑے بڑوں سے سنا، کافی جگہ میں نے تحقیق بھی کر لی ہے، الحمدللہ مثبت میں جواب آیا ہے، جب حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو لحد مبارک میں اتارا گیا، حضور کے چچا فضل بن عباس رضی اللہ، چچا کے بیٹے فضل بن عباس، یہ سرحانے اور پیتیوں کی طرف آ رہے تھے اور بار بار قبر کے اندر جھانک کے دیکھ رہے تھے، غالباً حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کندھے پر ہاتھ رکھا، فضل کیا دیکھ رہا ہے، لگے ایسا غم خار امت کا نبی جو قبر کے اندر لیٹ کر لب ہلاتے ہوئے کہہ رہا ہے ربی حبلی امتی ربی حبلی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، تو میں کبھی مدینے میں حضور یاد نہ آئے، مدینے میں نہیں آتے یاد، بھائی تو اللہ لے جاتا ہے، پچھلی مرتبہ مفتی جہاں صاحب بس اکٹھے بیٹھے رہتے تھے الحمدللہ، وہاں ہمیں تو اللہ لے جاتا ہے، اللہ اس کی توفیق کرم ہے، میں لوگوں کے دلوں میں حضور کی محبت، یہ میری ساری دن کی میری مزدوری ہے، شفقت محمود صاحب تقریباً 4 مہینے کے بعد میں گھر جب ایک رات کے لیے لیٹا، مجھے پتہ نہیں بستر پہ لیٹ کے کہاں مرا کہاں گیا، میں نے کہا بڑی غنیمت والی بات ہے 4 مہینے کے بعد آج میں 11 بجے سو گیا، وہ بھی پروگرام ملتوی، دن رات سفر دن رات سفر، لوگ کہتے ہیں اپنے بچوں کو دیکھا کر،
میں نے کہا میں دوسروں کے بچوں کی فکر کر رہا ہوں، اللہ میرے بچوں کو ضائع نہیں کرے گا انشاءاللہ. مسلمان وہ ہے نا جو اپنے لیے اچھا سوچے، دوسروں کے لیے بھی وہی سوچے. مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جو اپنے لیے خیر خائی رکھے اور دوسروں کی تباہی کا ذریعہ بن جائے. میں تو لوگوں کے بچوں کے لیے روتا ہوں، سنبھال لو انہیں، اس جوگا کر لو کہ کل قبر پر آ کر یہ ہاتھ اٹھا کے کچھ کہہ سکے، ورنہ کوئی نہیں آتا بھائی. مدینے میں مرنے کی تمنا کرو. ہم نے اکثر جا کے دیکھا لال رنگ کا رومال، سفید رنگ کا جوڑا پہن کے جب آواز شریف کے سامنے آتے ہیں، پاکستان کا نمبر ملا کے، دیکھو میں حضور دے روزے تے کھڑا، پتہ نہیں چلتا کبھی یہاں سے گزر گیا، سلام پڑھنا یاد نہیں رہا. بات مختصر کروں، جامع مسجد حنفیہ والو، جب تمہیں کسی حاجی کا پتہ لگے کہ حج کر کے آیا، یا کسی کا پتہ لگے یہ اس سال ابھی اسی مہینے عمرہ کر کے آئے، اس کے پاس چلے جاؤ. دور والا ہوگا کھجورے پانی دے کے فارغ کر دے گا، قریبی تعلق والا ہوگا تسبیح ٹوپی دے دے گا، اور زیادہ قرابت داری ہوگی جائے نماز سرما دے دے گا. کہنے حاجی صاحب مدینے کی کھجورے برکتوں والی کوئی شک نہیں، رومال تسبیح ٹوپی سرما برکتوں والا کوئی شک نہیں. حاجی صاحب 8 دن حضور کے روزے کی چھاؤں میں رہ کے آیا، 45 دن یا 40 دن کے پیکج پہ گیا تھا، جہاں فرشتہ ایک مرتبہ آ جائے دوبارہ اجازت نہیں ملتی. تو 10 دن 2-2 گھنٹے حضور کے روزے کے سامنے بیٹھ کے آیا، مدینے سے سرما تسبیح بھی لے کے آیا، کیا جھولی میں رسول اللہ کی مبارک زندگی بھی لے کے آیا ہے کہ نہیں؟ یار تجھے کیا ہوا؟ اللہ اکبر. صوفی برکت صاحب فرما رہے ابو انیس، یقین جانو انسان جہاں بھی ہوتا ہے، جس محفل میں ہوتا ہے، اس کٹ والی ٹوپی پہنتا ہے، نہیں شرماتا نہیں اسے شرم آتی کہ میرے پیر کی نظر پڑ گئی. یار تجھے کیا ہوا؟ تو درود پاک پڑھ رہا ہے، کہتا ہے بابا جی کی نظر پڑ گئی. او ایک مرتبہ بابا جی کی نظر پڑی، تیری دنیا بدل گئی. 8 مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، روز انور کے سامنے 8 دن کھڑا رہا اور 8 دن درود پڑھتا رہا، تیری نظر تیری قسمت کیوں نہ بدلی؟ او لوگو، زسدار والو، 70 منصورہ والو، اگر حاجی حج کرنے کے بعد بھی میرے عزیزو نماز کے وقت دکان پہ بیٹھا نظر آئے، سمجھ لو قبولیت کے اندر شک ہو گیا. جنت البقیع میں حضرت فاطمہ الزہرا، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ اکبر، نبی کی 9 ازواج مطہرات کی قبروں پہ کھڑا ہو کر سلام پڑھ کے آنے والا، 10,000 صحابہ کی قبروں پہ کھڑا ہو کے درود پڑھ کے آنے والا، قرآن پڑھ کے آنے والا، اگر یہاں آ کر تم بھی یہاں، تم یہاں آ کر کسی دکان پر بیٹھا چہرے پر اس طرح چلاتا نظر آئے، سمجھ لو کہ اس کا سلام قبلی والے نے قبول نہیں کیا ہے. چار 5 دن ہو گئے میرے رب نے میرے ذہن میں بات ڈالی، تم لاکھ کوششیں کر لو، لاکھ پاکستان کا قرضہ ہلکا کر لو، اور لوگوں لاکھ تم تیل ادھار لے لو، چاہے جتنا پیٹرول کم قیمت ہو جائے، ڈالر سستا ہو جائے، سونے کی قیمت کم ہو جائے، اللہ کی عزت کی قسم پاکستان میں خوشحالی نہیں آئے گی. مولانا تو غدار وطن ہے یا وفادار وطن ہے؟ میں نے کہا میں وفادار وطن ہوں، لوگوں کا خیر خواہوں. کہنے لگے پھر ایسی بات کیوں کرتا ہے؟ میں نے کہا او لوگ، میں اندر کی بات جان گیا، صبح صبح کپڑے کی دکان نہیں کھلتی، 70 منصورہ میں پرچون کی دکان نہیں کھلتی، نائی کی دکان کھل جاتی ہے، صبح صبح اس کی ابتدائی ہوتی ہے. اور میں لاہور جانا، پہلے میری داڑھی کاٹ دے، میرے فیصل آباد جانا، پہلے میری داڑھی کاٹ دے، میرے نوکری پہ جانا، پہلے میری داڑھی، میرے کالج جانا، پہلے میری داڑھی کاٹ دے. شام تک لوگ سنت کو سنت کاٹ کاٹ کے بالوں سے کنستر کا ڈبا بھر جاتا ہے، رات کو جب گلے سے پیسے نکال کے جیب میں ڈالتا ہے، سنت کے بالوں والا ڈبا نالی کے اندر پھینکتا ہے، رب کائنات کی قسم خدا کا عرش ہلنے لگ جاتا ہے.
رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں ولید بن مغیرہ نے گستاخی کی, انک لمجنون, خام خواہ لوگوں کے دروازے پہ جا کے دروازہ بجا کے قرآن سناتا ہے, تجھے کیا ملتا ہے, لوگ تجھے پتھر مارتے ہیں, ایک اس نے نبی کی شان میں گستاخی کی. فرمایا میرے رب نے, میرا نبی جب میری توحید میں دراڑے پڑے تو بولتا ہے, تیری نبوت والی پگڑی پہ کوئی انگلی اٹھائے گا مجھے میری عزت کی قسم میں انگلی توڑ کے رکھ دوں گا. یا اللہ اس نے مجھے کہہ دیا, نبوت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, یا اللہ تیرا پیغام سناتے سناتے جو نبوت کا بوجھ میرے کندھے پہ ڈالا اس کو پورا کرتے کرتے لوگ مجھے معاذ اللہ پاگل دیوانہ کہنے لگے. فرمایا محبوبہ آج تو نہیں بولے گا, تیری شان کی عزت کی قسم ہے آج تیرا رب بولے گا, حماز مشاء من امین مناع للخیر معتد الاسیم عتل بعد ذلك ذلیل. اس نے نبی کو ایک گالی دی, اللہ پاک نے قرآن میں جواب میں اس کو 9 گالیاں دی, آخری گالی دی, جو میرے نبی پر بکواس کرتا ہے وہ حلال زیادہ نہیں وہ حرام زیادہ ہے. بعد ذالک ذلیم, اوے حرام زادے میرے نبی پہ بکواس کیوں کرتا ہے. ولید بن مغیرہ نے جب یہ سنا کہ رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مجھے حرام زادہ کہہ دیا, اللہ غنی, اپنی نیام سے تلوار نکالی, گھر چلا گیا, ماں کام کر رہی تھی, جا کے اس کی گردن پہ رکھ دی اور کہا او میری امی جان تو کام بعد میں کرنا, پہلے مجھے بتا میں حلال کا کہ حرام کا. اما جان نے برتن بھانڈے جھاڑو چھوڑ دی, کہنے لگی بچے 25 سال کا ہو گیا آج تک تو نے سوال نہیں کیا, اما آج تک مجھے کسی نے حرام کا کہا ہی نہیں, آج اس کی زبان سے میں نے حرام زیادہ سنا. آسمان اپنی جگہ چھوڑ سکتا ہے, اس کی زبان سے جھوٹ نہیں نکل سکتا. ایک مکے کا کافر سمجھ گیا یہ سچا صادق الامین ہے, تجھے مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کملی والا تیرے میرے لیے کیا پیغام لے کے آیا ہے. مائی رونے لگ گئی, کہنے لگی تلوار ہٹا میں تجھے بتاؤں, اللہ اکبر, ہے تو یتیم, ہے تو 17 پیمد والا کرتا پہننے والا, لیکن سچ کہہ رہا ہے تو حلال کا نہیں تو حرام کا, تم اپنے باپ کی اولاد نہیں اپنے باپ کے غلام کی اولاد ہے. وہی بیٹھ کے رونے لگ گیا, کہنے لگا ماننا نہ ماننا یہ تو قسمت کی بات ہے, باپ اپنی بات میں اتنا سچا نہیں جتنا آمنا کا لال سچا. وہ نبی آپ کو مجھے پیغام دے کے چلے گئے, یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تلجیکم من عذاب علیم. او فیصل آباد کے صنعت کاروں, مل اونر, او فیکٹریوں والوں, بڑے بڑے کاروباری حضرات, کپڑے خاصے والوں, اللہ کہہ رہا ہے ایک تمہاری تجارت ہے, پتہ نہیں تمہیں قبر کے اندر کلمے کے ساتھ لے کے جائے یا بغیر کلمے کے ساتھ لے کے جائے, میرا نبی انہیں ایک تجارت بتا دے تو دنیا کی دکھوں سے بچائے گی آخرت کے عذابوں سے بچائے گی. وہ تجارت کیا ہے؟ تؤمنون باللہ, او لوگوں, ہر حال میں, ہر فکر میں, ہر مکان میں, ہر ماحول میں, ہر جگہ تمہارے دل سے یہ گواہی نکلنے چاہیے, او لوگوں, عزت ذلت کا مالک اللہ ہے. تین عقیدے قبر میں لے کے چلے جانا, فلا پا جائیں گے, کامیاب ہو جائیں گے. پہلا عقیدہ یہ, زندگی موت کا مالک, غمی خوشی کا مالک اللہ. دوسری بات یہ, کائنات کے اندر اللہ پاک نے مکے کے در یتیم پر ختم نبوت کا تاج رکھا, جیسے خدا کے بعد کوئی رب کوئی نہیں, مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں. تیسرا عقیدہ, جو دنیا کے اندر کمائی کر رہے ہو آخرت کے اندر پل پل کا اللہ کے دربار میں جواب دینا پڑے گا. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اب کون عائشہ؟ پانچ وقت کی نماز عائشہ, یہ تو ہر عورت پڑھ رہی ہے. صوم و صلات کی پابند عائشہ, یہ تو ہر عورت کر رہی ہے. رب کائنات کی قسم, تیری میری ماں کی عبادت ایک طرف, سیدہ کے سجدے کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے.
तेरी मेरी माँ ने अल्लाह अकबर फरमाया, ओ लोगो मुझे गाली ना देना, अल्लाह पाक ने मुझे बुरा ना कहना, मेरे पर तबर्रा ना करना, मेरे पर भोंकना मत, मेरी शान को किसी तराजू के पैमाने में ना ना अपना। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने मुझे 3 एजाज ऐसे दिए, इसके अलावा किसी माई को अल्लाह ने एजाज नहीं दिए। अम्मा हव्वा का मकाम अपनी जगह, अम्मा सारा का मकाम अपनी जगह, अम्मा हाजरा का मकाम अपनी जगह, बीबी आसिया का मकाम अपनी जगह। सैयदा आयशा फरमाती है, जो अल्लाह ने मुझे मकाम दिया ना मेरे से पहले ना कयामत तक किसी को देगा। फरमाया, ओ लोगों किसी नबी की घरवाली को, घरवाली के हुजरे को अल्लाह पाक ने जन्नत का टुकड़ा नहीं बनाया, मेरे हुजरे को अल्लाह ने जन्नत का टुकड़ा बना दिया। का दूसरा एजाज मुझे ये मिला, हजरत आदम से लेकर ईसा अलैहि सलाम तक किसी नबी ने किसी औरत की गोद में सर रख के जान नहीं दी, ये एजाज मुझे मिला। कायनात के नबी मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जब आखिरी वक्त आया, मेरी गोद का इंतखाब किया, आयशा तू कितने मुकद्दरों वाली, तेरा अब्बा कितने मुकद्दरों वाला, हुजरे में तेरी गोद का इंतखाब कर लिया, गार के अंदर तेरे अब्बे की गोद का इंतखाब कर लिया, गार के अंदर जाल की गोद में सैयदना सिद्दीक अकबर की गोद में सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सर रख के लेटे, अबू बकर की आंखों में आंसू देखे, अबू बकर क्या हुआ, कमली वाले आज अल्लाह का किस मुंह से शुक्र अदा करूं, आज मुझे अकेले ज्यारत करने का, तेरी पहरेदारी का मौका मिल गया, नबूवत का दरियाए करम जोश में आ गया। फरमाया, अबू बकर रातें 3 है, दुश्मन मेरे पहरेदार तू बन जा, कयामत तक दुश्मन तेरे पैदा होंगे, रोजा अनवर में सुला के मुहम्मद तेरी पहरेदारी करेगा। फरमाया तीसरा एजाज सैयदा आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं, तीसरा एजाज मुझे अल्लाह जल्ला शानु अम्मा नवालुहु ने ये दिया। फरमाया किसी माई के हुजरे पर 70,000 फरिश्ता सुबह 70,000 शाम को नहीं आता, यही एजाज मुझे मिला। मेरे कच्चे से मकान पर जब सारी दुनिया का सरदार आराम कर रहा है, सारे नबियों का सरदार आराम कर रहा है, उस हुजरे पर 70,000 फरिश्ता सुबह 70,000 फरिश्ता शाम तक अल्लाह का सलाम लेके आता है। और सुनो सैयदा आयशा रजी अल्लाह अन्हा का एजाज, अल्लाह फरमाने लगी, ओ लोगो जब मेरा निकाह हुआ, दुल्हन बल के हुजूर के हुजरे मुबारक में आई, मुझे वो वक़्त नहीं भूलता जब कमली वाला मेरे सामने आके बैठ गया, तेरी मेरी बच्ची का घूंघट उसका घर वाला उठाएगा, वो इलाके का नाजिम सिटी दूल्हा बन के आया, वो तेरा मेरा दामाद बन गया, कोई पुलिस का अफसर दामाद बन गया, क्या कहने अबू बकर तेरे घराने के, तेरी बच्ची का घूंघट कमली वाले ने उठाया होगा। जब सैयदा आयशा का चेहरा देखा, कहने लगी हुजूर अलैहि सलाम ने फरमाया, ए आयशा पता है अल्लाह पाक ने इस निकाह पर तुरी मेरी तेरे मेरी शादी की खुशी में अल्लाह पाक ने तुझे मुझे क्या इनाम दिया। सैयदा कहने लगी, अल्लाह ही अल्लाह जानता है या अल्लाह का रसूल जाने। फरमाया आयशा सुन, जब तेरा मेरा निकाह हुआ आसमान वालों को इतनी खुशी हुई, इस खुशी में परवरदिगार आलम ने 40 दिन तक जहन्नम के दरवाजों को बंद करके 40 दिन तक जन्नत के दरवाजों को खोल दिया। अब बताओ इस औरत के जन्नती होने में कोई शक है? जिसने सैयदा फातिमा तुज़्ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सामने कह दिया, सैयदा कहने लगी, अम्मा जान ठीक है तू मेरी अम्मा जरूर है, नबी की घर वाली सबसे लाडली जरूर है, लेकिन मेरा भी मकाम किसी से कम कोई नहीं, मेरा अब्बा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मेरी अम्मा खदीजतुल कुबरा, मेरा बेटा हसन मुजतबा, मेरा बेटा हुसैन शहीद करबला, अल्लाह अकबर, मेरा घर वाला अलीउल मुर्तजा, मेरा नाम फातिमा तुज़्ज़हरा, मैं नबी के जिगर का टुकड़ा, तू बाप के घर में खेली, तेरे बाप का घर जिसके अपने बाप के घर खेली, तेरे अब्बे का नाम अबू बकर है, मेरे अब्बे का नाम मुहम्मद मुस्तफा।
وفا ہے, دیکھ میرا کتنا اعزاز ہے, اما جان نے کہا صدق تھا بیٹی تو نے سارا سچ کا بیٹی سچ کا, لیکن ایک بات میں سناؤں میری بچی ناراض نہ ہونا, اپنے سینے سے لگا کے کہا تیری شان میں جو تیرے ابا نے کہا تو نے سب کچھ سنا دیا, کیا تیرے ابا نے یوں نہیں سنایا کل قیامت کا دن ہوگا نیک عورت نیک شور کا ہاتھ پکڑ کے جنت میں جائے گی, بچی تو بھی جنت میں جائے گی, بیٹی فاطمہ میں بھی جنت میں جاؤں گی, فرق اتنا ہوگا جب تو جنت میں جائے گی تیرا ہاتھ علی کے ہاتھ میں ہوگا, میں جنت میں جاؤں گی میرا ہاتھ نبی کے ہاتھ میں ہوگا. اب بتاؤ اس عورت کے جنتی ہونے میں کوئی شک ہے؟ رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس عورت سے فرمایا, اس امی جان سے فرمایا, اے عائشہ ایک تجھے دعا یاد نہ کرا دوں؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگی جی حضور فرمائیے. فرمایا عائشہ پڑھ, آپ بھی پڑھ لیجئے, اللہم حاسبنی حسابا یسیرا, اے عائشہ دعا پڑھ اللہ قیامت کے دن حساب تیرا آسان کر دے. اللہ اکبر, کہنے لگی محبوبہ میرا حساب آسان. فرمایا اے عائشہ ہاں ہاں قیامت کے دن اللہ حساب آسان کر دے, اللہ کے سامنے سے گزرتے ہوئے ڈرنا, پروردگار عالم کے سامنے سے گزرتے ہوئے اس کی نگاہ سے بچنا, اگر اس کی نگاہ پڑ گئی اللہ کی تو نگاہ پڑ سکتی ہے, وہ تو ہر چھپی ڈھکی چیز کو دیکھ سکتا ہے. ایک محاورہ تل تجھے مجھے سمجھانے کے لیے کہا, اے عائشہ اس کی نگاہ سے بچنا, اگر اس نے نظر ڈال دی کھڑا کر کے پوچھ لیا, اے عائشہ یہ کام کیوں کیا تھا, قسم ہے اس رب کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, عائشہ جان چھڑانی مشکل ہو جائے. یہ جو ڈڈورا پیٹ رہے ہو نا, نبی خواب میں آ جائیں گے, نبی قبر میں آ جائیں گے, آئیں گے پتہ نہیں کس ہستی میں آئیں, کس لہجے میں آئیں, کس صورت میں آئیں, لیکن ہر حالی موالی کی قبر میں آ جائیں گے. اگر ساری رات روڈوں پر بیٹھ کے آپ کو پتہ ہے کیا پیتے ہیں, اگر ان کی قبر میں نبی آ جائے تو اپنے بچے نواسے کو کہہ دیتا میں تیری قبر میں آ جاؤں گا, فرشتوں سے تجھے چھڑا دوں گا, تجھے کربلا کے میدان میں تلواروں کے سائے میں سجدہ کرنے کی ضرورت کوئی نہیں. اپنی بیٹی کے دروازے پر کھڑے ہو کے کہہ دیتے آرام سے سو جا, کیوں ساری رات کھڑی ہو کر مصلے پر روتی رہتی ہے, جا آرام سے سو جا, قبر میں آ کے میں تجھے چھڑا دوں گا. اللہ اکبر, سیدہ فاطمہ کے ذریعے آپ کو مجھے پیغام دیا, فرمایا فاطمہ دنیا سے اتنا جی لگانا جتنا اللہ کو جواب دے سکے, جب اللہ کے سامنے کھڑی ہوگی شفاعت تو ضرور کروں گا, لیکن تیرے اور تیرے رب کے درمیان تیرا ابا نہیں آئے گا. اللہم حاسبنی حسابا یسیرا, عائشہ دعا کر اللہ قیامت کے دن حساب آسان کر دے. سبحان, حساب آسان کس کا؟ چار دن ہو گئے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی سفر پہ گئے ہیں, چار دن کے بعد مدینہ شریف میں تشریف لائے, مسجد نبوی میں حاضری لگوائی, رحمت والے نبی کا دیدار کر کے کلیجہ ٹھنڈا کیا, بلال کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, عثمان غنی بھی رو رہے ہیں, بلال کیا بات ہے, جب میں چھوڑ کے گیا تھا چہرے کے آثار ایسے نہیں تھے, یہ پھیکا رنگ یہ پیلا رنگ چہرے پہ کیوں آ گیا؟ بلال کہنے لگے عثمان تجھے کیا پتا, میں اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں آج چار دن ہو گئے مصطفیٰ کے منہ میں ایک روٹی کا نوالہ نہیں گیا ہے. کس منہ سے حوضِ کوثر پہ جائیں گے؟ یقین جانو ہم نے تین وقت کھانا کھا کے نماز کا سجدہ نہیں کیا, انہوں نے پیٹ پہ پتھر باندھ باندھ کے تہجد کی نماز کا سجدہ نہیں چھوڑا. میرا نبی رات کو مدینے کی گلی میں نکل گئے, میں ہی مصلے پہ کھڑا رہتا ہوں, میرے یار سوتے تو نہیں, جس کے دروازے کے پاس سے گزرے عشقیوں کے ساتھ رو رہا ہے, کوئی رو رہی ہے, جبرائیل قرآن لے کے آ گیا, کملی والے جس طرح نبیوں کا جماعت کا انتخاب اللہ نے کیا تیرے صحابہ کی جماعت کا بھی چل چل کے انتخاب اللہ نے کیا, اگر تو مصلے پہ کھڑا ہو کے رات کو روتا ہے, تتجافا جنوبهم عن المغاجی یدعون ربهم خوفا وطمعا, میرے محبوبہ تیرا اللہ کہہ رہا ہے ان کی گواہی میں دیتا ہوں, یہ بستر پہ لیٹ کے سوتے نہیں, مصلے پہ کھڑے ہو کے رونا شروع کر دیتے ہیں.
کبھی کسی نبی کے یار کے بارے میں یوں کر کے اشارہ نہ کر دینا, رب کعبہ کی قسم ہے اگر میرے اللہ کو غصہ آ گیا قبر کے اندر کفن تو لے جاؤ گے لیکن ایمان کی رتی نہیں لے کے جاؤ گے. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی گھر سے مسجد سے نکلے سیدھے گھر گئے, زندہ بکرا گلے میں رسی ڈالی, جو کھجور ستو جو اس وقت کا کھانے کا سامان تھا کندھے پر رکھا, بھائی عائشہ کے دروازے پر, امی جی میرے بچے داماد, اما جان میں آپ سے کچھ پوچھنے آیا. بلال یوں کہہ رہے چار دن ہو گئے گھر میں چولہا نہیں جلا. آپ نے فرمایا تو داماد ہے بیٹے بجا ذرا حجرے کا پردہ اٹھا کے دیکھ. بلال کہتے میرے سارے گھر کا منظر دیکھا مجھے کوئی کھجور کا دانہ نظر نہیں آیا, میرے ناشتے پانی کا وہ گٹو وہ توڑا گھر رکھا, میں نے کہا ابا اسے پکا میں حضور کو بلا کے لاتا ہوں کھاؤ, میں نے زندہ بکرا گھر پہ باندھ دیا میں گھر چلا گیا, سفر سے آیا تھا میری بیوی نے میرے لیے کھانا تیار کر کے رکھا, دسترخوان پہ بیٹھ کے روٹی کا ٹکڑا توڑنے لگا, میں نے کہا اس بار یہ کیسی وفائیں ہیں تو کھا رہا ہے تیرا نبی بھوکا بیٹھا ہے, میرے سارا دسترخوان سمیٹ کے سر پہ رکھا, ابا جال کے دروازے پر آ کے کہا ابا جان بلال کی امال کی غیرت یہ گوارا نہیں کرتی, کب پکے گا کب بلایا جائے گا کب سبزی کٹے گی کب کبلی والا آ کے کھائے گا, میرے گھر کا پکا اگر حضور کے کام نہیں آیا تو بلال نے کھانے کا کیا کرنا ہے, بلال اگر کھانا دے ہی گیا عثمان اگر کھانا دے ہی کے چلے گئے جاؤ حضور کو بلا کے لے آؤ. سیدنا عثمان غنی نے دسترخوان لگایا مسجد نبوی میں آئے, قبلی والے ذرا گھر آؤ نا, حضور علیہ السلام گھر تشریف لائے, حضرت عثمان غنی اگر اندر کر کے آگے چلے گئے, اللہ اکبر نبی نے دسترخوان بچھا دیکھا کچا سامان دیکھا, اے عائشہ یہ کہاں سے آیا, اما عائشہ پھوٹ پھوٹ کے رو کے انگلی کا اشارہ کر کے کہنے لگی وہی تیرا داماد دے کے گیا. اللہ اکبر اور ستر بل سورا کے لوگوں یہاں کے رہنے والے باسیوں نبی نے روٹی کا ٹکڑا نہ توڑا سالل بیٹو نہ ڈبوئی بلکہ سیدھے مسجد نبوی میں چلے گئے, شہابہ کہنے لگے ہم حیران تھے ابھی گئے واپس آ گئے, شہابہ کہتے ہمارے درمیان میں کھڑے ہو گئے نبوت والا دامن پھیلا کے آسمان کی طرف رونا شروع کر دیا اور تین مرتبہ فرمایا اے اللہ میں اس بال سے زمین پہ راضی ہو گیا, میرے اس بال سے اللہ تو عرش بری پہ راضی ہو گیا. یہ ہے آسان حساب. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگی کملی والے آسان حساب کیسے ہوگا, فرمایا قیامت کے دن نامہ اعمال کی گٹھڑی لے کے اللہ کے سامنے آئے گا, پروردگار عالم اپنی رحمت والی نظر اٹھائے گا, اللہ اکبر گنہگار دیکھ کے تھر تھر کانپنے لگے گا, اللہ جل شان اس کی کپی کپ کی کپ کپی کو دیکھ کے مسکرانے لگ جائے گا, کہ کس سے ڈر رہے کہے گا اللہ تیرے سے, اللہ اکبر اس کا دریائے کرم جوش میں آئے گا. حضور نے فرمایا اللہ گناہوں والا کھاتا کھولے گا نہیں, مسکرا کے کہے گا جا میں نے تجھے آج معاف کر دیا. دعا کرو اللہ کرے ان صفوں میں ہمارا نام آ جائے, ورنہ معاملہ بڑا اوکھا. او لوگوں جس طرح دن اور راتیں ہم نے گناہوں سے کالی کی, اس امت کے ساتھ میرے نبی کو کتنا پیار ہے. سیدہ عائشہ کہتی گھر تشریف لائے میں حضور کے پیچھے یوں باہیں پھیلا پھیلا کے چلنے لگی, سونا جا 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 رہے میں پیچھے پیچھے جا رہی ہوں, مڑ کے دیکھا عائشہ کیا بات ہے, میں نے کہا میرے ابو ابو بکر نے کہا تھا جب تجھے تنہائی کا موقع ملے حضور سے کہنا ہاتھ اٹھا کر میرے لیے دعا کر دو. او لوگوں تم کہتے ہو دعا کا, دعا کی تم عائشہ محتاج ہے. میری بات کو میرے عزیزوں غلط مطلب میں نہ لینا, اللہ کو ایسے کرنا پسند نہیں, اللہ کو تو ایسے کرنا پسند ہے. عائشہ میں بھی باہر سے آ رہا ہوں پھر دعا, نہیں نہیں میرے کوئی آج نہیں جانے دینا, پیار ہے سبحان اللہ, تمہاری بیوی آج تمہیں روکے گی 36 گالیاں دو گے, سارے نبیوں کا سردار ہے, ماں نے کہا میرے کوئی نہیں جانے دینا, عائشہ پھر بیٹھ جا. عائشہ پھر بیٹھ جا, ماشاء اللہ بلبل پاکستان کہاں چھپ گئے تھے بھیا, نشان وزیر صاحب اللہ ان کے اوپر نعرہ تکبیر, ماشاء اللہ اللہ عزتوں میں ایمان میں اللہ برکت عطا فرمائے, ہمارے ملک کا سرمایہ ہے.
वही बैठ गए। या तो मेरे अजीजो अलमारी खोल के देखो, सफेद रंग का जोड़ा पड़ा हो। बीवी कहती है यूं करके हाथ, खत ना लाई, 100 रुपए दे के इस्त्री कराए ने। अल्लाह सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला ना कहती, हुजूर नहा के तशरीफ लाए, बदन गीला। कहने लगी मुझे मजाक सूझा, मैंने जौं के आटे की मुठ्ठियां भरी हुजूर के जिस्म पे मल दी। आयशा ये क्या नहा के आया था? कहने लगी मैंने सुना है कि जौं का आटा लगाओ जिस्म खूबसूरत होता है, ताकत आती है। फरमा आयशा ये तो पहले करना चाहिए था, कोई बात नहीं तूने लगा दिया, मैं दोबारा नहा लूंगा, हरज कोई नहीं। अम्मा कहती है मेरी आंखों में आंसू आ गए, कमली वाले ने आंख का इशारा ना किया, चुपचाप मुस्कुराते नहाने चले गए। अगर औरतें सुन ली अब ये काम ना कर देना, आहो रात बाहर गुजारनी पड़ेगी। हम इंसान बच्चे घर के अंदर जाते बाहर चूड़े को कहेंगे बाबूजी बाबूजी बाबूजी, घर के अंदर जाके सीधे मुबा, वो फिर कहां जाए? वो मोबाइल पे यार नहीं बनाएगी तो कहां जाएगी? तुमने सारा दिन मुंह लगाया, सुबह तुम घर से उठे, सलवार कहीं, कुर्ता कहीं, जूता कहीं, नाश्ते के आधे बर्तन गद्दे आधे पीले, जब तुम घर में आते हो सारा घर तुम्हें जन्नत जन्नत सा लगता है। कौन कर रहा है? 20,000 रुपए पे मुलाजिम रखो, 8 बजे कहेगा जी वक्त हो गया है, और टाइम के लहदा पैसे लूंगा। ये ऐसी नौकरानी है, जब बाप के घर से आई इसके बाप ने कान में कहा बेटी अरमान सारे दफल कर दे घर की चौकट पर, बाप की पगड़ी की इज्जत की ख्याल करना। यकीन जानो जब वो थक के जमीन पे गिरने लगती है, बाप के आंसू वाली आंखें सामने आ जाती है, वो फिर रात को उठ के गर्मी के मौसम में दिल में दुख सिकर दोपहर के अंदर चूल्हे के आगे बैठ जाती है। ऐसी रूप में तेरा पैसे गिनने को दिल नहीं करता, वो चूल्हे के आगे बैठ के रोटियां पकाए फिर भी वो पांव की जुती है। अपनी बहनों के सामने जलील करते हो, अपनी मां के सामने जलील करते हो, दोस्तों के सामने जलील करते हो, तुम्हारा इसने बिगाड़ा क्या? जब से तुम्हारे घर में आई अपनी मर्जी का कभी खाया कोई नहीं, अपनी मर्जी का पहना कोई नहीं, तुमने इतनी इस पर जगह तंग कर दी, अपनी मर्जी से अपने माँ बाप से मिलने भी जाती है। कभी कभी माँ बाप घर आ जाए फोन करके कहती है अब्बा जी आए ने, बिस्किट भेज दो, समोसे भेज दो, फूल पर औकात दिखाएगा, कुत्ता बनेगा कहेगा कंजर फेर आ गए ने। सास ससुर को सलाम नहीं करता, उठ के वो खुद सलाम करते, आधा हाथ मिला के सलाम करता है, ये इंसानियत है। कहता है मेरे माँ बाप के पैर धो धो के पी, और उसके माँ बाप को कुत्ता कंजर के, बताओ एक पहिए के बराबर वजन कहां से रहेगा? दामाद अंदर बैठा, बीवी बैग उठा के छोड़ने आई, बाप ने देखा दामाद ने सलाम तक ना किया, बच्ची को सीने से लगा के कहता बच्ची परेशान ना हो, मेरे लगता है तेरे नसीब फूट गए। कम से कम ससुराल वाले आए करे, इतना हंस के दिखाया करो, बाप रोता हुआ ना जाए मुस्कुराता जाए। अगर घर के अंदर बच्ची की आंखों में आंसू देख लेता है, खुदाए पाक की कसम जब तक जिंदा रहता है माँ बाप की नींदें उड़ जाती है। और आप लोगों को मेरे अजीजों क्या मिलता है? बेटियों को जहेज दे के फारी कर देते हो, और बेटों के सामने सफेद कागज पे अंगूठे लगाते हो, मर के देख लो, यकीन जानो तेरी चरपाई के पाए पकड़ के बेटी रोएगी, बेटा तुझे रोता नहीं नजर आएगा। फूर कर करके भाई को कहेगी आज बाप को परेशान हो गया। निशान वजीर में कराची में एक जगह गया, मगरिब की नमाज के बाद मस्जिद के सामने वाले मकान में बैठे थे, साथ वाले घर से चीखने की आवाज आई। मेरे कहा ये क्या मंजर है? मैं समझा कोई मसला बढ़ गया। कहता मौली साहब साथ वाले मकान में पहले माँ मरी, अब्बा मरा, बाप को मरे 1 साल हो गया, 4 बहनें बाप के घर के अंदर कुरान पढ़ने आई, भाई ने थप्पड़ मार मार के बाहर निकाल दिया। मेरे को उस भाई को बहनों के पैरों में पड़ जाए, वरना खुदा पाक की कसम कब्र के अंदर यहां सलामत नहीं रहेगा।
کہاں سے خوشحالی آئے گی، کہاں سے اب دین والے لگتے ہیں، کہاں سے مسلمان لگتے ہیں؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیار دیکھو، لے کے بیٹھ گئی۔ آج میرے لیے آپ دعا، صاحب ہمارے کھڑے انتظار میں، میرے کوئی نہیں جانے دینا، آج میرے لیے دعا کرو۔ فرما عائشہ دعا کر، ہاتھ اٹھا، اللہم اغفر لی عائشہ، اے اللہ میری عائشہ کی مغفرت فرما، ما تقدم من ذنبی کا وما تاخر، اللہ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما۔ سیدہ عائشہ کو اتنی خوشی ہوئی، زمین پہ لیٹ کے کروٹیں بدلنے لگ گئی اور رونے لگ گئی، ہاتھ پکڑ کے اٹھایا، عائشہ کس خوشی نے تجھے زمین پہ لٹا دیا؟ کہنے لگی اس سے بڑی خوشی کی کیا بات ہے کہ قبلی والے نے میرے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ فرما عائشہ ایک بات کروں، ناراض تو نہ ہوگی، تیرے لیے ساری زندگی میں دعائیں تو ہوتی رہی، تیرے لیے میرے ایک مرتبہ ہاتھ اٹھائے، جا 70 منصورہ والوں سے کہہ دینا جو دعا میں نے ایک مرتبہ عائشہ کے لیے کی، یہ دعا ہر نماز میں میں اپنی امت کے لیے کرتا ہوں۔ کبھی امتی کو بھی احساس ہوا، چلو خدا کا شکر ہے 1400 سال کے بعد اتنا سمجھ آ گیا کہ حضور کی آمد پر ہم نے گلیاں سجا دی ہیں۔ میرا نبی کہتا ہے گلیاں تو اس وقت سج گئی تھی جب جبرائیل مجھے معراج کے سفر پہ لینے آیا تھا۔ زمین سجی، آسمان سجا، اللہ اکبر، ہوائیں سجی، فضائیں سجی، مشرق و مغرب، شمال و جنوب سجا، جنت کو اللہ نے سجا دیا۔ جس وقت جبرائیل میرے پیچھے پیچھے چلا، میں آگے آگے چلا، پروردگار عالم نے جنت کے دروازوں کو بند کر کے جنت کے دروازوں کو کھول دیا۔ حورو تم بھی دیکھ لو، آج معراج پر میرا محمد آ رہا۔ اللہ کرے، اللہ کرے مرنے سے پہلے اتنا سمجھ آ جائے نبی گلیاں سجوانے نہیں آیا۔ او لوگوں، پھول سے، بوٹوں سے، جھڑیوں سے، کمکموں سے گلیاں سجا لو، حضور کی محبت سے اپنا سینہ سجا لو، ہوائیں چلیں گی، بارش آئے گی، جھڑیوں کا پتہ نہیں لگے گا، سینہ اتنا سجا لو۔ رب کعبہ کی قسم ہے قبر کے اندر اس کی مشعل ایسے جلے گی، قبر کے اندھیروں کو دور کر کے رکھ دے گی۔ مولانا آپ ہمیں کیا پیغام دے کے جاتے ہو؟ میں نے کہا دو کام کر لو، انشاءاللہ خوشحالی آئے گی۔ پہلا کام یہ، روزانہ اپنا معمول بنا لو، اپنے گھر کے اندر درود شریف کا ختم کرو روزانہ، عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے سارے بیٹھ جاؤ۔ غالباً مولانا مناظر حسن گیلانی رحمت اللہ علیہ کاندھلے سے دہلی کا سفر کر رہے ہیں، راستے میں عصر کی نماز کا وقت ہو گیا، سواری سے اترے، ایک گاؤں ایک بستی کے اندر، کوئی موٹروں کا زمانہ نہیں تھا، کوئے کوئے ہوا کرتے تھے، ہینڈ پمپ نہیں تھے۔ مولانا فرماتے ہیں میں ایک بستی میں اترا عصر کی نماز کے لیے، میں وضو کرنے کے لیے آگے بڑھا، ایک کوئے پہ مجھے پانی تو ملا، رسی ڈول مجھے کوئی نہ ملا، میں بڑا پریشان ہوا۔ چھوٹی چھوٹی بچیاں گڑیوں پٹولوں سے گلی میں کھیل رہی تھی، میں نے ایک بچی کا ہاتھ پکڑا، میں نے کہا بیٹی ذرا گھر سے کوئی رسی کپڑا لے کے آ، گھر سے کوئی ڈول لوٹا لے کے آ۔ کہنے لگی بزرگو کیا کرو گے؟ میں نے کہا پانی نکال کے وضو کروں گا۔ کہنے لگی بابا کچھ اور تو کام نہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ مولانا فرماتے بچی نے میری انگلی پکڑی، کنویں کے قریب لے گئی اور اندر جا کے بسم اللہ پڑھ کے کنویں میں تھوک دیا، اس کا تھوک تہ میں جا کے لگا، پانی ٹھاٹھے مارتا کناروں تک آ گیا۔ مولا فرماتے میں نے وضو کیا، نماز پڑھی، میں نے بچیوں کو دیکھا، پھر بچیوں میں کھیل رہی ہے، میں نے کہا بیٹی ادھر آ کے، بابا ہن کی کام ہے؟ میں نے کہا راز تو بتا کے جا، جو تجھے تھوکا اس کا راز کیا ہے؟ کہنے لگی بابا امی مارے گی۔ میں نے کہا اللہ اکبر، تو بتا دے گی امت کی بچیوں پر احسان ہو جائے گا۔ کہنے لگی بابا اور میرے پاس عمل کوئی نہیں، 6 سال کی میری عمر ہے، روزہ میرے پہ فرض نہیں، نماز میرے پہ فرض نہیں، ایک کام مجھے پتہ ہے شاید اس کی وجہ سے ہوتا ہو۔ فرمایا کیا بات ہے؟ کہا بابا جی جب رات کو روٹی کھا پی کے دودھ پی کے جب سونے کے لیے جاتی ہوں، میری ماں مجھے لے جا کے وضو کراتی ہے، پھر چھوٹے سا دوپٹہ میرے سر پہ دے کے ہاتھ پہ تسبیح پکڑ کے خود بھی بیٹھ جاتی ہے، مجھے بھی بٹھا دیتی ہے۔ بابا جی جب تک میں کالی کملی والے پر روزانہ 1000 مرتبہ درود نہ پڑھ لوں، میری ماں مجھے سونے نہیں دیتی ہے۔
नौजवानों लब्बैक या रसूल अल्लाह के हमने नारे लगाए, कभी दुरूद भी पढ़ के देखा। निशान वजीर चार दिन पहले मैं शकरगढ़ में गया, यकीन जानो इस दरवाजे से लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक। मैं अपनी तकरीर बंद कर गया और सब कहने लगे पर सब कोई नहीं कोई नहीं। मैंने कहा यार मैं कोई लड़ने वाला मौलवी नहीं, मैं पागल थोड़ी हूँ। जब बैठ गए तसल्ली से मैं कहा लगाओ लब्बैक, फिर वो शुरू हो गए। लब्बैक नारा मना थोड़ी है, लेकिन किसको चढ़ाने के लिए। मैंने कहा बेटे मेरे सामने लगा रहे हो, कोई मैं गुस्ताख हूँ। कहने लगे नहीं। मैंने कहा मेरे चेहरे पे दाढ़ी का है, मैं कहा गुस्ताख हूँ का नहीं। मैंने कहा टखनों से शलवार ऊंची, गुस्ताख हूँ का नहीं। सुन्नत के मुताबिक कोशिश की कपड़े पहनने की। आधा घंटा हो गया तकरीर करते वक्त मैंने कोई गुस्ताखी की का नहीं। मैंने कहा बच्चों क्या मैंने दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा का नहीं। मैंने कहा मगरिब पढ़ के आया, इशा अगले जलसे में पढ़ूंगा। कहा मैंने कहा फिर मुझे क्यों सुनाते हो लब्बैक। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा तो अकीदा भी लब्बैक, मेरा तो ईमान भी लब्बैक, मेरा सोना भी लब्बैक, मेरा जागना भी लब्बैक, मेरी गमी भी लब्बैक, मेरी खुशी भी लब्बैक। अगर लब्बैक ना कहूँ अल्लाह की कसम मेरा ईमान ही कोई नहीं। मैंने कहा मेरे बच्चे ये लब्बैक का नारा लगाना है, दादा अबू है कहाँ। मैंने कहा उसके सामने जाके लगा, 70 साल हो गए किसी ने ईद की नमाज में भी उसे मस्जिद में नहीं देखा। उसके जाके आगे लब्बैक का नारा लगा, माँ के आगे जाके लब्बैक का नारा लगा। 30 साल हो गए तेरे बाप के निकाह में आई, अल्लाह अकबर, गरम गरम परोठे तो पका के खिलाए, बावर्ची खाने में देखा, तूने उसे मुसल्ले पे देखा, कहना नहीं। मैंने कहा लब्बैक का नारा उसके आगे जाके लगा, उस बीवी के आगे जाके लगा जो सारा दिन बगैर गुस्ल के गुस्ले जनाबत की हालत में घर के अंदर फिरती रहती है। लब्बैक का नारा उसके आगे जाके लगा जो रातों को मोगे तोड़ तोड़ के पानी चोरी करता है। लब्बैक का नारा उसके आगे जाके लगा जब दुकान के ऊपर बैठ के यूं करके सौदा तोलता है, झटका मार के सौदा दे देता है। लब्बैक का नारा उसके आगे जाके लगा जो 70 मंसूरा में खड़े होके शाम को कहता है हाजी जी सोना सोना माल रह गया, रड़े माल ते में बेच दिता है। मेरे आगे लब्बैक का नारा ना लगा। अल्लाह अकबर, जब मैंने ये बातें की यहाँ से आंसू निकलने लग गए। मेरे कहो बच्चे वमन अज़लमु मिम्मन मसाजिद अल्लाह, उससे बड़ा जालिम कौन है जो अल्लाह के घर के अमल को खराब करे। बात समझ आई। कहने लगे हाँ। मैंने कहा ये मस्जिद जेरे तमीर है, 2000 रुपया चंदा, पता नहीं उन 20-25 लड़कों ने 26,000 दिया या 25,000 रुपया दिया। अगर मौली शबकत महमूद साहब ने कह देता इतनी सी बात करता, मेरा भी सर ना बचता, उनके भी ना बचते। लेकिन मेरे अजीजों मैंने तो उस नबी की बात बतलाई, सलाम उस पर के इसरारे मोहब्बत जिसने सिखलाए, सलाम उस पर के जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए। थोड़ी सी चंगारी में पैदा करता, लड़ मरते आपस के अंदर, क्या पता मेरी बात कहाँ जाकर असर कर गई हो। अल्लाह गनी, शायद अहमद सईद आप जानते हो गुजर खान के अंदर तहदीसे नेमत पे कहता हूँ, जो मेरे मोबाइल पर मेरे प्रोग्राम चलाता है। मैं गुजर खान के अंदर दौलताला के अंदर प्रोग्राम करने गया, कहले मौलाना एक ये बच्ची है नॉर्वे से, इसकी बात सुन लो। मेरे कहा असला, कहने लगी अस्सलाम वालेकुम बब्बू जी। मैंने कहा जी मेरी बेटी। कमौली साहब तेरी तकरीर ने दुनिया बदल के रख दी, इस वक्त हमारे यहाँ 4:15 बज रहे हैं, अल्लाह की कसम मैं तहज्जुद पढ़ के मुसल्ले पे बैठ के तेरे लिए दुआ कर रही हूँ। मैंने कभी जिंदगी में नमाज नहीं पढ़ी, तेरी तकरीर ने मुझे तहज्जुदें भी पढ़वा दी है। बहुत सारे ऐसे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है। और फिर मैं तो हमेशा अल्लाह से यही दुआ करता हूँ, इलाही न जाने कौन दुआओं में याद करता है, मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता। इज्जतें तो मेरे रब के हाथ में है। जाते हुए तुम्हें दो पैगाम दे के जाऊंगा, ओ लोगों, कट जाना मर जाना हजारों का नुकसान हो, कभी नमाज का सजदा ना छोड़ना। कॉलेज के अंदर हो, सीटी बजेगी, पीटी मास्टर कॉलेज का सीटी बजाएगा, दौड़ के आओगे, अल्लाह अकबर, क्लास में दौड़ के आओगे,
ابا بلائے گا بھاگ کے جاؤ گے، بیوی بلائے گی بھاگ کے بجاؤ گے، اللہ بلاتا ہے کیوں بھاگ کے نہیں جاتے؟ نماز کا سجدہ نہ چھوڑنا، کٹ جاؤ یا مر جاؤ، پیٹ بھرو یا بھوکے رو، نماز کا سجدہ نہ چھوڑنا۔ ایک کام، روزانہ اپنے گھر کے اندر درود شریف کی محفل سجا لو، اللہ اکبر۔ تیسرا کام یہ، سیرت کی کوئی بہترین کتاب علماء اکرام سے پوچھ کر اپنے گھر میں لے آؤ، جب شام کو 15 منٹ ملے یا 10 منٹ ملے، باوضو ہو کے سارے بستر پہ بیٹھ جاؤ، زمین پہ بیٹھ جاؤ، حضور کی سیرت پر لکھی ہوئی کتاب کھول کے پڑھنے لگ جاؤ۔ مولانا اس سے کیا ہوگا؟ اللہ اکبر۔ اخبار پڑھو گے، پاکستان کا حکمران نظر آئے گا، نبی کی سیرت پڑھ کے دیکھو گے، اللہ کی قسم آمنہ کا لال نظر آئے گا۔ عیسائیوں کو عیسیٰ علیہ السلام کی تاریخ پتا ہے، سکھوں کو گرو نانک کا پتا ہے، اللہ اکبر۔ تورات پڑھنے والوں کو داؤد علیہ السلام کا پتا ہے، لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے والوں کو کالی کملی والے کا کوئی پتا نہیں ہے۔ یا تمہارے سیال کوٹ کے اندر میٹرک کا امتحان ہوا، معروضی کے سوال آئے، 10ویں کے طالب علم سے پوچھا ہمارے نبی کا کیا نام ہے، کہنے لگا حضرت محمد علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ۔ یہ حال ہے، 70 سال ہو جاتے ہیں، 20-20 سال ہو گئے، مسجد میں فجر کی اذان دیتے ہوئے دینے والے کو دعائیں قنوت نہیں آتی ہے۔ مولوی صاحب بھی ڈر کے نہیں کہتا بابا دعائیں قنوت، کیونکہ وہ مسجد کا خزانچی ہے، کہے گا مولوی پسند نہیں آندا، کڈو بارے نو نشان وزیر۔ لوگ پوچھتے ہیں قیامت کب آئے گی، میں نے کہا جب داڑھی منڈوں کی کمیٹی بن جائے، داڑھی والوں کا فیصلہ کرنے لگے، سمجھ لو قیامت آ گئی ہے۔ صحیح ہے کہ نہیں؟ اللہ 6 حدیث کی بڑی کتابیں پڑھنے والے، قرآن ترجمے سے پڑھنے والے، 7 سال تک 10 سال تک دال روٹی کھانے والے۔ مجھے تو اس مدرسے کے طالب علم کی معصومیت پر رونا آتا ہے جو روزانہ گلی کے اندر پرچون والی دکان پہ، چیزوں والی دکان پہ کھڑا ہو کے کہتا ہے چاچا کنے دی، چاچا کنے دی، سائیکل پر آیا، سائیکل پھینکی، 200 روپے کی چیزیں لے کے چلا گیا، تو کیوں نہیں لیندا؟ میں اگلے مہینے گھر جاؤں گا، امی سے پیسے لے کے آؤں گا۔ یہ بچہ جب مسجد میں آتا ہے، ایک بانہ پھٹی ہوئی ہے، شلوار کا پیچا پھٹا ہوا، اسے پتہ ہی کوئی نہیں شلوار اونچی کے نیچے ناک بہ رہی ہے، سردی میں سکڑ ہے، پھٹی ہوئی چادر پہنی ہوئی ہے، چنے کی کچی دال آ گئی، کہنے لگا یہ روزانہ کھا کے پیٹ درد ہوتا ہے۔ دوسرا کوڑی مار کے کہنے لگا چپ کر کے خیر ماں تھوڑی بیٹھی ہے، کیا اللہ دیکھ نہیں رہا کہ سارے میرے سمیت ایسی جگہ سے ہو کے آئے ہیں؟ اب تو مدرسوں کے اندر بہت ساری خوشحالی آ گئی لوگوں، اب بھی آپ ایسی جگہ پہ جا کے دیکھ لو، طلباء کے پاس ابھی لوگ مسجد میں اعلان کرتے ہیں، طالب علموں کے پاس رضائیے کوئی نہیں، اللہ اکبر۔ او لوگو، تم نے طالب علموں کو دیکھا ہی کوئی نہیں، تم نے تو برگر فیملیوں سے تعلق رکھا۔ 4 بجے استاد ڈنڈا دروازے پہ مارتا ہے، بگے سیدھے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ اکبر۔ جب یہ ننے ننے مجاہد ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے اللہ کے آگے کھڑے ہوتے ہیں، یقین جانو بستیوں پر جو عذاب آتا ہے ان کے کھڑے ہونے اور رونے کی برکت سے، اللہ وہ عذاب 40 سال تک کے لیے ٹال دیتا۔ ختم نبوت کا مسئلہ ہے، یہ مولوی آگے آئے، یا تمہارا نبی کوئی نہیں؟ نفاذ شریعت کا مسئلہ ہے، شراب کی پابندی کا مسئلہ ہے، یہ مولوی آگے آیا، صحابہ کی عزت کے نعرے لگنے کی باری آئی۔ میں توبہ ٹیک سنگھ کے اندر، میں جیل کے اندر تقریر کرنے گیا، ایک آدمی نے میری جیب میں پرچی ڈال دی، اللہ واحد شاہد گواہ ہے، مصلے پہ میں اس وقت باوضو بیٹھا ہوں، میں نے یوں جیب کو اپنا روکا، میرے کا کون ہے، یوں کر کے اشارہ، نائب سپرنٹینڈنٹ جیل تھا، یوں مجھے اشارہ کرنے لگا، پھر آہستہ آہستہ چائے پی کے، وہ قتل کے قیدیوں کے پاس چائے پی کے آگے نکلے، کارڈ میں کہنے لگا مولوی صاحب یہ میری بیوی کا نمبر ہے، میں نے کہا مجھے کیوں دیا، کہنے لگا 3 یا 4 سال ہو گئے جیل میں پڑا ہوں، 8 دن ہو گئے مجھے پتہ لگا میرے گھر میں چولہا نہیں جلا، مولانا اس نمبر پر 500 روپیہ کروا دو، میں نے کہا نہ جرم کرتا نہ چوری کرتا، کہنے لگا مولانا اگر یہ چوری ہے تو میں کرتا رہوں گا، یہ جرم ہے تو کرتا رہوں گا، میں نے کہا کیا جرم کا، میرا اتنا ہی نعرہ تھا شان صحابہ زندہ باد، شان صحابہ زندہ باد،
میں نے کہا پترا بے فکر ہو جا, دنیا کی روٹی ملے نہ ملے اللہ کی قسم حوضِ کوثر کا جام تجھے ضرور ملے گا. ادھر کتنے پڑے پچھلے سال ذیشان وزیر, پچھلے سال نہیں اس سے پچھلے سال ذیشان وزیر صاحب اس شریف میں گیا, جب میں بیان سے 2 بجے فارغ ہوا میرے سے پہلے شبیر عثمانی صاحب سے پوچھ لینا, شبیر عثمانی صاحب کا بیان میرا آخر میں ہوا, دعا ہوئی میں سٹیج سے نیچے اترنے لگا, ایک آدمی چرپائی پہ لیٹا ہوا تھا محمد معاویہ, کہنے لگے مولوی صاحب اس سے مصافحہ کر لو. میں نے کہا مریض آدمی کو کیوں لے کے آئے؟ کہا مولا مریض نہیں تھا, ہٹا کٹا جوان تھا, اپنی بہنوں کا اکیلا اکیلا تھا, 10 سال جیل میں رہ کے آیا, اتنی مار پڑی اٹھنے کے قابل نہیں رہا ہے. میں نے کہا قصور کیا تھا؟ کہنے لگا عظمت صحابہ زندہ باد, عظمت صحابہ زندہ. جس نے اسلام آباد کے ٹول پلازا پہ 45 گولیاں کھائی, او لوگ اسے تم رحمت اللہ علیہ کیوں نہیں کہتے؟ جس نے گھر کے گھر اپنے اجڑوا دیے اللہ اکبر, اور جس نے اپنے لہو سے صحابہ کی زندگیاں لکھی تم اسے رحمت اللہ علیہ کیوں نہیں کہتے؟ جو پاکستان لوٹ کے کھا گئے وہ وفادار ہیں, جو نبی کے دین پہ زندگیاں لٹا گئے وہ غدار وطن وہ دہشت گرد ہیں. پھر انشاءاللہ تمہارا ہمارا فیصلہ قیامت کے دن اللہ ہی کرے گا. اور فیصلے تو ہو گئے لوگوں جنہوں نے ان کی مخالفت کی, خدا کی قسم اللہ نے ان سے پاکستان کی سرزمین کو چھین لیا ہے, نہیں کچھ نہیں دے گا. فرمایا مجھے میری عزت کی قسم ہے, تم نے میرے نبی کے یاروں کے دیوانوں کے ٹکڑے کیے, تم نے پولیس مقابلے میں ان کو چھلی کر دیا, جھوٹے پولیس مقابلے میں تم نے باپ کے سامنے بیٹوں کو ذبح کر دیا, مجھے بھی میری عزت کی قسم ہے غدار وطن بھی تمہیں کہلواؤں گا اور پاکستان میں تمہیں قبر کی جگہ بھی نہیں دوں گا. دو کام آپ نے درود شریف کا ختم کرنا ہے, تیسرا سیرت کی کتاب گھر میں لا کے رکھو, جیسے فضائل اعمال گھر میں ہے سیرت کی کتاب لا کے رکھو, روزانہ ایک چیپٹر پڑھا کرو, روزانہ ایک نبی کی زندگی کا ایک واقعہ پڑھا کرو. اور آخری مشورہ دے کے اپنی بات ختم کروں گا, وہ آخری مشورہ ہی کیا ہے, او لوگو ہمیں تو درود اتنا بڑا وظیفہ ملا, فرضوں کے بعد جتنا بھی وقت ملے یہ وظیفہ پڑھا کرو. یہ وظیفہ کیا ہے؟ جب گھر سے نکلو درود شریف پڑھتے جاؤ, گھر میں آؤ درود شریف پڑھتے آؤ, او لوگو بازار جاؤ درود شریف پڑھتے, سبزی لے کے آؤ درود شریف پڑھتے, سبزی گوشت بیچتے وقت درود شریف پڑھو, بچوں کو چھوڑنے جاؤ چھوڑتے آؤ, بچوں سے بھی درود شریف پڑھاؤ, خود بھی درود شریف پڑھو, دکان پہ بیٹھ کے سودا بیچو یا ویلے بیٹھو درود شریف پڑھو, صبح شام اٹھنے بیٹھنے سونے جاگنے رونے ہنسنے میں اتنا درود شریف پڑھو تمہاری غذائی درود شریف بن جائے. آج نہیں تو کل جس جگہ بیٹھ کے درود شریف پڑھتے ہو انہی جگہوں سے تمہارا میرا جنازہ گزرے گا. لوگ جب جنازہ دیکھیں گے کہیں گے اوان جا رہا ہے, دیکھیں گے کہیں گے او لوگو خان جا رہا ہے, آسمان کے فرشتے کہیں گے خان اوان نہیں جا رہا, آنکھیں کھول کے دیکھو یہ تو محمد کا غلام جا رہا ہے. بناؤ گے وظیفہ درود شریف کا؟ انشاءاللہ خدا پاک کی قسم, کیا پتا یا کوئی بیٹھا لکھ رہا ہو ایک ایک بات انتظامیہ تک پہنچا رہا ہو, لیکن اس کا لکھنا غلط ہو سکتا ہے, لیکن تیرے میرے آلے دوالے دو فرشتے بیٹھے ہیں صحیح صحیح لکھ رہے ہیں. اللہ اکبر, یہ لکھنا حضور کے روزے میں بھی جا رہا ہے, عرش مولا پہ بھی جا رہا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر, باقاعدہ یہ جا کے فرشت دی جائے گی, باقاعدہ جا کے رپورٹ دی جائے گی, اتنوں نے سبحان اللہ کا, اتنوں نے الحمد للہ کا, اتنے روئے اتنی ہدکیوں کے ساتھ روئے, نیچے لکھا ہوگا کملی والے نبی تیرے یار اتنے پکے وفادار نکلے, انہوں نے آخر میں کہہ دیا گردنیں کٹائیں گے حضور کی سنت نہیں کٹائیں گے. کملی والا فرماتا ان کے مجھے نام بتاؤ, فرشتہ نام بتاتا جاتا ہے, کملی والا ہاتھ اٹھا اٹھا کر نام لے کے دعا کرتا جاتا ہے. اب آخری تحفہ حضور علیہ السلام کے صدقے سے جوانی ملی, عزت ملی, بچے ملے, بیوی ملی, خوشحالی ملی, کاروبار ملا, روح ملی, تازگی ملی, ہنسی ملی, اللہ کی نعمتیں ملی, اور نبی کے صدقے اتنا ملا ہم نبی کو کیا دیں. آج عزیز و جامع حنفیہ
کے اندر مولانا اشفاق صاحب کے جلسے میں آؤ آج حضور کو تحفہ دے کے چلے جائیں۔ اللہ اکبر، میں نے مولانا ظفر احمد قاسم ٹھیک موڑ والے سے سنا، بڑا پیارا تعلق ہے۔ میں نے کہا حضرت جی یہ بیان کر دیا کروں، کہا کھل کے بیان کر، تیرے سے سند پوچھے میرا نمبر دے دینا۔ فرمایا جو سنت کے زندہ کرنے کا ارادہ کرتا ہے فرشتہ اس کا نام لے کے حضور کے روزہ انور میں جاتا ہے، کہتا ہے کملی والے تیرے امتی نے داڑھی رکھنے کا ارادہ کر لیا۔ حضور فرماتے اس امتی کا نام کیا ہے؟ فرشتہ نام بتاتا ہے، کملی والا ہاتھ اٹھاؤ کر نام لے لے کر دعائیں کرنے لگ جاتا ہے۔ اب کون تمہارے میں سے چاہتا ہے کہ ہمارا نام حضور کے روزے میں گونجے؟ کون چاہتا ہے؟ پھر ذرا اٹھ کے ایمان کے ساتھ، اپنے ایمان کی طاقت کے ساتھ، حضور کی محبت کے ساتھ، کون ہے جو حضور کی سنت کو چہرے پر سجائے گا؟ برکتوں والا دن ہے، برکتوں والی رات، کھڑے ہو کے جو سجائیں گے وہ کھڑے ہو کے انشاءاللہ پکی سچی سبحان اللہ۔ پوری پوری داڑھی، پوری داڑھی چھوٹی نہیں رکھنی، پوری داڑھی ماشاءاللہ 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 سچی داڑھی، اللہ قبول کرے۔ آپ پر میری بڑی نظر تھی بزرگو، کوٹ والے بزرگو آپ پہ میری بڑی نظر تھی، اللہ قبول فرمائے۔ اور انشاءاللہ ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں جو حضور کی محبت میں ہاتھ کھڑے کر کے لبیک کہہ رہے ہیں انشاءاللہ موت نہیں آئے گی جب تک روزہ اور روزے والے کا دیدار نہ کر لو گے انشاءاللہ تعالی۔ بیٹھ جائیے، اللہ عمر میں برکت عطا فرمائے۔ ابھی انشاءاللہ ملک پاکستان کے دو مشہور نعت خوان محترم جناب عزت ماب ذیشان وزیر صاحب، حافظ ظفر شہزاد صاحب، یہ دو الحمدللہ پاکستان کا اور بزم حسان کا سرمایہ ہے، اللہ ان کی عمر عمل میں برکت عطا فرمائے۔ آپ لوگ اخیر تک بیٹھو گے بھائی؟ پکے بیٹھو گے؟ چاول ملے نہ ملے بیٹھو گے سارے انشاءاللہ تعالی؟ پکی بات ہے سارے؟ تین مرتبہ کہہ دو، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ۔ تم زمین پہ معافی مانگ رہے ہو، اللہ نے عرش بری پہ معافی کر معاف کر دیا، مسافہ سب سے ہو گیا۔ بیٹھے رہیے، السلام علیکم۔